ما هو بلش مني ولا يبا سنجا नहीं मैं अंदर जाता हूँ दुबे दुबे नहीं अंदर है This is a safeguard, my lead is a fool. Khabar hai. अरे कुछ वीडियो बना के लेके चल गए वही में बड़ा खलक जाना वही ये तरफ देखते पता आगे तरफ कैमरा और बोले हमारा सिर्फ वीडियो का सिर्फ दौड़ू दिखे समझ पूरा घट लियो माँ बाकी सदा रहा लिए मरा किसान वाला करने का स्टेज हुआ
كتير سي كرام شمغة بيتراي داركي ديلي أخوانا كذا كان يوتا كذا بس من ها ها خطرناك فالو ديكي خبرو چې ضرورت نشته مړه ديكي خبرو کومه ماده سی بهای نه مړه نشته به وې کم زهرا هغه خاطر یو جوړ کړو هغه ته دنکو يا باي بافكار ديز لكم كده شي شي زمان ها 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 ها
پیچ کار نہیں چھ پتہ اس پیک پٹ تکا دے ویڈیو اپلوڈ کی ہے نا اس میں ولا کو موکے بھی دا مبزانہ بھی لگی دا کو پیمان دومر کارو کی تے چیزاں تے بس پوٹیٹو ٹوسٹر سٹکس یہاں پر موٹو پتی بھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنی بہترین بہترین سیٹس ہیں اور کسی نے پیارا تو یہ سلور کی بھی ہے نان سٹک بھی ہے اور بہت مزیدار سیٹس ہے اس میں فرائی پین پتیلا نام کی راضی ایوری تھنگ از اویلیبل اس میں بہت زیادہ اچھے اچھے سیٹس دکھ رہے ہیں اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے سامنے آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو دکھا نہیں سکتے کیونکہ یہ ریسپیکٹ ہے ریسپیکٹ اس یہاں جو ہے چمچ وغیرہ چوری ہر قسم چیز کے اور ادھر ٹوکری ترماس اور بیلنگ اسٹیل نے اسٹیل مست یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت خوبصورت اشیاء یہاں موجود ہے یہاں یہی تک کہ یہاں ترموز بھی بہت زیادہ مقدار میں موجود ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ یہ کار جو ہے نا بہت بہت بہترین ہے یہ صحیح گل ہے آپ دیکھ سکتے دس از امبریلا ایریا یہ امبریلا ہے اور یہ بہت اچھی کور میں بند ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ جو ہے نا بہت بہترین بیگ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں زمان سپر مارکیٹ میں موجود ہے جو اسفات رحیم آباد میں ہے یہ تو بہت زیادہ مضبوط اور اچھی قیمت پر یہ موجود ہے یہ جو ہے لنگپور سے لیڈیز اور یہ بہت زیادہ گرانڈ ہے بہت زیادہ فریش سوپ موجود ہے جو بہت زیادہ لنگ ہے یہ دیکھ لو آ جاؤ یہ بہت زیادہ اچھی قیمت پر موجود ہے 1800 روپے فین ایریا یہ فین اور کچن کی سامان آپ دیکھ سکتے ہیں مچھر جو مچھر کو مارتا ہے یہ وہ چیز ہے اب آ گیا جاؤ یہ جو ہے یہ اون موجود ہے مائکرو اون ٹارچ ہے یہ ٹارچ ہے اس کے ساتھ چارجر بھی موجود ہے یہ جو ہے جوسر ہے مختلف فور ان ون ہے آپ دیکھ رہی ہے ہمارے ساتھ یہ ہیٹر موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے نا 6700 پر موجود ہے اور اس سے کم کوالٹی والے اور کم ریٹ والے بھی موجود ہے 6250
اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے پاس یہ جو ہے خیمے کی مشین ہے، آپ دیکھ رہی ہے اس کا جو ہے یہ استری ہے قسم کی. یہ جو ہے نا سوچ ہے جو پتہ نہیں کس ورائٹی کے ہے. یہ جو ہے نا آئس کریم موجود ہے یہاں، آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کی آئس کریم جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے. ٹیسٹ ہے ویسٹرن ویزاکس پر. یہ دیکھو یہ آئس کریم ہے جو وہ پڑے ہے پیپسی جوس ایکسٹرا کولڈ ڈرنکس. کولڈ ڈرنکس ادھر آ جاؤ. یہ جو ہے نا بہت اچھی اچھی ورائٹی کی کولڈ ڈرنکس ہمارے پاس موجود ہے آپ اسٹور پر. آپ کینس طرف پہنچے جو ہے نا یہ فوڈس فروزن فروزن، اس میں شامی کباب، سموسا، رولس رولس، فنگر فش اور نگٹس، کفتہ اور بہت ساری اشیاء موجود ہیں یہاں پر.